خداو یسوع مسیح کے بابرکت نام میں میری طرف سے تمام سامعین ناظرین کو بہت بہت سلام. ناظرین، پی ایم آئی بائبل کالج کی اس کلاس میں میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں، اور ہم سیکھ رہے ہیں مکاشفہ کی تفسیر. اگر آپ نے سابقہ کلاسز اٹینڈ کی ہیں یا آپ نے پہلے جو لیکچر ہیں وہ سنے ہیں، تو ناظرین آپ کو یاد ہوگا کہ ہم نے مکاشفہ کی کتاب کے تعلق سے جو ہے اس کے بارے میں، یعنی اس کا تعارف سیکھا، اور پھر ہم نے اس کی پہلی پانچ آیات تک جو ہے وہ خدا کے کلام میں سے سیکھا تھا. سو اس سے پہلے کہ ہم مزید آگے بڑھیں، آئیے اپنے سروں کو جھکائیں، اپنی آنکھیں بند کریں اور دعا مانگیں. قادر مطلق خدا، ہم تیرے نہایت ہی شکرگزار ہیں جس نے ہمیں یہ خوبصورت موقع دیا تاکہ ہم کلام پاک میں سے گہری باتوں کو سیکھیں. اور خداوند، تو نے یہ کتاب ہمیں اس لیے دی تاکہ ہم آئندہ حالات سے بخوبی آگاہی حاصل کر سکیں. اور اے قادر مطلق خدا، کوئی بھی انسان اپنی عقل، دانائی، فہم اور طاقت سے یا علم سے اس کو بیان نہیں کر سکتا، اور نہ ہی کوئی اس کو سمجھ سکتا ہے. اس لیے میں چاہتا ہوں کہ روح القدس میری معاونت کرے تاکہ میں احسن طریقے سے خدا تیرے لوگوں تک تیرا کلام پہنچا سکوں. اور خداوند خدا، تو ہی ہمارے ذہن کو کھولتا ہے تو ہم تیرے کلام کو سمجھ پاتے ہیں. آج جو کچھ ہم مکاشفہ کی کتاب کے تعلق سے سیکھیں، اور خداوند خدا جو ان آیات میں سے سیکھیں جو تو نے ہمیں دی ہیں، تو ہمارے لیے یہ سارا کچھ برکت، بحالی اور تازگی کا سبب ٹھہرے. سب سے بڑھ کر ہمارا ایمان اور بھی زیادہ مضبوط ہو، خدا یسوع مسیح کے وسیلے سے، آمین. تو ناظرین، جیسا میں نے ابھی آپ کے سامنے اس بات کا تذکرہ کیا کہ ہم نے تفصیل کے ساتھ مکاشفہ کی کتاب کا جو تعارف ہے وہ سیکھا. ہم نے مکاشفہ کی کتاب میں سے غالباً پانچ آیتیں جو ہیں وہ بال تفصیل سیکھیں. تو میں چاہتا ہوں کہ آج ہم پھر وہیں سے سلسلہ جو ہے وہ شروع کریں، اور میں آپ کے لیے ایک بار پھر مکاشفہ کی کتاب اس کا پہلا باب اور اس کی پانچویں آیتیں مقدسہ تلاوت کرنا چاہتا ہوں. اس جگہ پر یوں مرقوم ہے، اور یسوع مسیح کی طرف سے جو سچا گواہ اور مردوں میں سے جی اٹھنے والوں میں پہل اٹھا اور دنیا کے بادشاہوں پر حاکم ہے، تمہیں فضل اور اطمینان حاصل ہوتا رہے، جو ہم سے محبت رکھتا ہے اور جس نے اپنے خون کے وسیلے سے ہم کو گناہوں سے خلاصی بخشی. تو ناظرین، ہم نے اپنے سابقہ پیغام میں، جیسے پہلے جو لیکچر ہم نے سیکھا، اس میں ہم نے سیکھا سچا گواہ، یعنی خداوند یسوع مسیح جو ہے اس کی یہاں پہ ایک صفت بیان کی جا رہی ہے کہ وہ سچا گواہ ہے. تو ہم نے بالتفصیل یہ سیکھا تھا کہ اناجیل اربا خداوند یسوع مسیح کی الہی، اخلاقی، روحانی اور تعلیمی زندگی کے بارے میں خوبصورت مکاشفہ ہے، اور اس میں بہت سارے پہلو جو ہیں ہمیں خدا یسوع مسیح کی شخصیت کے دکھائی دیتے ہیں. اور ان کی جو اخلاقی زندگی تھی وہ کامل زندگی ہے، یعنی آپ کی زندگی میں گناہ کا کوئی شائبہ تک نہ تھا. پترس رسول اپنے خط میں کہتا ہے کہ اس کے منہ میں ہرگز چھل نہ تھا، وہ گالی کھا کر گالی نہ دیتا تھا، اپنے قصوراروں کو معاف کرتا تھا. تو اناجیل اربا بتاتی ہیں کہ خدا یسوع مسیح سچا تھا، تو بھی اس نے کئی دفعہ یہ لفظ استعمال کیے کہ میں تم سے سچ سچ کہتا ہوں. تو ہم نے سیکھا کہ وہ جو مجسمے سچائی ہے، وہ بار بار اپنی گواہی دیتا ہے، بار بار اپنی سچائی کی تصدیق کرتا ہے، وہ سچا گواہ ہے. تو کس بات کا وہ سچا گواہ ہے؟ ہم نے بالتفصیل سیکھا تھا کہ یہ خدا کا ایک طریقہ کار ہے کہ وہ مجسم ہو کر دنیا میں آیا، اگرچہ وہ سب کچھ جانتا ہے. حضور بائبل مقدس وہ علم کل ہے،
बसीरे कुल है, समय कुल है, वो सारी बातें जानता है, सारी बातें देखता है, सब कुछ सुनता है। इसके बावजूद खुदा यीशु मसीह जब दुनिया में तशरीफ़ लाए तो अज़र बाइबल मुक़दस और मसीही ईमान के मुताबिक वो मुजस्म खुदा हैं, तो उनके तजस्म का बहुत बड़ा पहलू हमारा कफ़ारा था। लेकिन इसके साथ साथ इस ज़िंदगी में उन्होंने इंसानी ज़िंदगी का बहुत गहरा मुशाहदा किया, जिस्म में रह कर उन्होंने मुशाहदा किया। तो वह सच्चा गवाह है तमाम उन लोगों का जिनसे हमारे खुदा मसीह का वास्ता पड़ा। बहुत से लोगों ने उसे कबूल किया, उसकी खिदमत की, उससे मोहब्बत की, उसके शागिर्द बने, और बहुत से लोगों ने यीशु मसीह को ठुकरा दिया। अगरचि वो अली में कुल है, लेकिन वो मौके का सच्चा गवाह है, वो मज़हब के कायदीन का सच्चा गवाह है, वो हाकमों का सच्चा गवाह है। उसने सियासत को देखा। आप सारे जानते हैं कि पिलातूस की अदालत में क्या कुछ हुआ, सरदार कैफा ने यीशु से क्या कुछ किया, वो सियासत का शिकार हुआ। तो वो सच्चा गवाह है, और उसे हिसाब के दिन वो इन सारी बातों का गवाह होगा। तो यहाँ पर यूहन्ना कहता है कि जो सच्चा गवाह है यानी खुदा यीशु मसीह, उसकी ज़िंदगी में गुनाह का, झूठ का कुछ साया तक ना था, और वो सारी बातों का सच्चा गवाह है। और वो याद रखिए आज भी जिंदा है, आज भी वो तमाम बातों का सच्चा गवाह है, आज भी वो सारी बातें देखता, सुनता और परखता है। तो इसलिए मेरे लिए, आपके लिए ये बात इंतहाई हौसला अफजाई की बात है कि हमारा खुदा यीशु मसीह सच्चा गवाह है। तो आयत के दूसरे हिस्से में हम पढ़ते हैं, और मुर्दों में से जी उठने वालों में पहला उठा। तो मुकाशफा की किताब अगरचे नबूवत की किताब है, जैसा कि हमने गलबन चौथी आयत में पढ़ा कि ये नबूती किताब है, अगरचे ये नबूती किताब है तो भी इस नबूती किताब के अंदर यीशु मसीह का मुर्दों में से जी उठने का जो वाक्य है, जो तारीखी सच्चाई है, वो इसमें मौजूद है, और वो पहलू बा पहलू जो है वो हमारे साथ चल रही है। अगरचे मुकाशफा की किताब का ताल्लुक आइंदा बातों से ज़्यादा है, तो भी इसकी जो बुनियाद है वो यीशु मसीह के मुर्दों में से जी उठने पर है। तो रसूल यहाँ पे बयान करता है कि वो मुर्दों में से जी उठने वालों में पहला उठा है। अगर हम पहला करिन्थियों उसका 15वां बाब उसकी 20वीं आयत पढ़ें, तो वहाँ पे पौलुस कहता है कि खुदा यीशु मसीह मुर्दों में से जी उठने वालों में पहला फल है। तो ये बड़ी सच्चाई है। अगर करिन्थियों के नाम पौलुस रसूल का खत उसका 15वां बाब पढ़ें, जो क़यामत का बाब है, तो वहाँ पे खुदावन यीशु मसीह की क़यामत, उसका मुर्दों में से जी उठना एक अनोखा, उत्तम, अजीब, मफोकुल फितरत और इंसानी तारीख में, मजहबी तारीख में इकलौता और यकता वाक़या है। और यीशु मसीह मुर्दों में से जी उठने वालों में पहला उठा ठहरा। अगर हम बाइबल मुकद्दस की तारीख पढ़ें तो उसमें कोई शक नहीं है कि हमें दो बड़ी शख्सियत दिखाई देती हैं जो जिंदा आसमान पर उठाई गईं, जिनमें पहला हनूक है और दूसरा एलिया है। लेकिन जब हम बाइबल मुकद्दस का बारीक मीनिंग से मुताला करते हैं तो हमें मुर्दों में से जी उठने वाला यीशु मसीह ही पहला उठा दिखाई देता है। अगरचे मुर्दे जिंदा हुए, लेकिन यीशु मसीह जिस अंदाज में जिंदा हुआ है, बाइबल मुकद्दस में जो लफ्ज़ क़यामत इस्तेमाल हुआ है, कि इसका पूरा मफहूम यह है कि मुर्दों में से जी उठना और फिर ना मरना। यूँ अगरचे बाइबल मुकद्दस में या अनाजील अरबा में मुर्दे जिंदा हुए हैं, लेकिन वो जिंदा ज़रूर हुए लेकिन उसके बाद दोबारा मर गए। लेकिन खुदा यीशु मसीह जब मुर्दों में से जी उठे तो फिर वो कभी मरने के नहीं है, और वो मुर्दों में से जी उठने वाले में पहले उठे हैं, पहले भी हैं और पहले उठे भी हैं। और यूँ हमें दिखाई देता है अज़र बाइबल मुकद्दस, अगर हम किताब मुकद्दस की तारीख का मुताला करें
تو یہ مسیحی ایمان کی معراج ہے، یہ مسیحی ایمان کے لیے ایک بہت بڑا ستون ہے، اور یہی وہ بڑا ستون ہے جس پہ ہماری مسیحیت کھڑی ہے، جس پہ اناجیل اربع کھڑی ہیں، جس پہ ہماری تعلیم کھڑی ہے، جس پہ ہمارا عقیدہ کھڑا ہے، جس پہ مسیحی ستون کھڑے ہیں کہ یسوع مسیح مردوں میں سے جی اٹھا ہے۔ جب ہم بائبل مقدس کا مطالعہ کرتے ہیں تو بائبل مقدس کی تاریخ میں بہت بڑے انبیاء کا تذکرہ ہے، ان کے بڑے بڑے کاموں کا تذکرہ ہے، خدا کے ساتھ ان کے تعلقات کا تذکرہ ہے، ان کے وسیلے سے خدا نے بڑے بڑے معجزات کیے۔ اگر ہم صرف موسیٰ کی حیات کا مطالعہ کریں، موسیٰ کی کتب کا مطالعہ کریں، تو میں سمجھتا ہوں کہ خدا نے جو موسیٰ کے وسیلے سے کام کیے ہیں تاریخ میں اس کی مثال نہیں ملتی۔ استثنا کی کتاب اس کے آخری باب میں یوں لکھا ہے کہ پھر اسرائیل میں کبھی کوئی ایسا نبی نہیں اٹھا جس نے خدا کے ساتھ روبرو باتیں کی ہوں اور ایسے کرامات دکھائے ہوں۔ تو ہم کبھی نہیں بھلا سکتے کہ کس طرح وہ سمندر کا کھلنا، وہ چٹان سے پانی نکلنا، وہ من کا برسنا اور وہ زمین کا پھٹ جانا، جب موسیٰ کے خلاف بنی اسرائیل کے ایک گروہ نے اس کے خلاف بغاوت کی تھی، اتنا بڑا عظیم کام ہوا کہ زمین پھٹ گئی۔ تو بہت سارے کام جو ہیں وہ موسیٰ کی معرفت ہوئے، وہ 10 معجزات جو ہمیں مصر میں دکھائی دیتے ہیں اس کی مثال نہیں تاریخ میں ملتی۔ تو اس کے باوجود بائبل مقدس اس بات کی گواہ ہے کہ موسیٰ مر گیا اور اس کے جی اٹھنے کا ہمیں وہاں پہ کوئی تذکرہ دکھائی نہیں دیتا۔ اس لیے جب ہم ابراہام کے تعلق سے پڑھتے ہیں تو بائبل مقدس میں ابراہام کا جو لقب ہے وہ ایمانداروں کا باپ ہے، خدا کا دوست ہے۔ تو بائبل مقدس اس بات کی گواہ ہے کہ خدا کا دوست مر گیا اور جی اٹھنے کا ہمیں کوئی تذکرہ نہیں ملتا۔ جب ہم ایلیا کے بارے میں پڑھتے ہیں، اس نے بہت سارے معجزات کیے تو وہ زندہ اٹھایا گیا، یعنی مرا نہیں ہے، زندہ اٹھایا گیا، مرا نہیں ہے۔ لیکن یسوع مسیح کی تمام انبیاء، تمام رسولوں، تمام مقدسوں، تمام راست بازوں جن کا تذکرہ کتاب مقدس کی تاریخ میں کیا گیا ہے، بائبل مقدس کی تاریخ میں جن کا ایک نام ہے، ایک مقام ہے، تو یاد رکھیے مکاشفہ کی کتاب اگرچہ نبوت کی کتاب ہے لیکن یہ خوشخبری اب بھی ہمیں دی جا رہی ہے کہ یسوع مسیح مردوں میں سے جی اٹھنے والوں میں پہلا اٹھا ہے۔ اور اس کا دوسرا پہلو یہ ہے، ایسٹر کی صبح 4 بجے ہمیں ایک آواز سنائی دیتی ہے، ایک ایسی آواز جس نے مذہب کی، جس نے علم الہیات کی، جس نے انبیاء کی، جس نے رسولوں کی، جس نے مقدسوں کی، جس نے راست بازوں کی، جس نے انسانیت کی، جس نے الہامی کتب کی تاریخ کو بدل کر رکھ دیا۔ نسل انسانی کی تاریخ میں ایک اتنا بڑا مجدہ، ایک اتنا بڑا معجزہ، ایک اتنا بڑا عجیب کام ہوا جس کو لفظوں میں بیان نہیں کیا جا سکتا۔ ایسٹر کی صبح 4 بجے ہمیں ایک آواز سنائی دیتی ہے، اور وہ آواز جس سے مسیحی ایمان آسمان کی بلندیوں کو چھوتا ہے، اور وہ یہ آواز تھی۔ ہم اگر وہ واقعہ دیکھیں جو اناجیل اربع کے آخری دو ابواب میں غالباً ہمیں ملتا ہے، وہ مایوس، غمزدہ، نڈھال گروہ یسوع مسیح کے ابتدائی پیروکار جنہوں نے خداوند یسوع مسیح کی خاطر اپنا گھر بار، بیوی، بچے، مسلک اور اپنی عبادت گاہیں چھوڑ دیں اور خداوند یسوع مسیح کی پیروی کرنا شروع کی اور یسوع کے پیچھے پیچھے چلتے رہے، اور ایک وقت آیا ان کا خداوند، ان کا مالک، ان کا سردار پکڑا گیا، بڑی بے رحمی کے ساتھ دشمنوں نے، مخالفوں نے ایک دردناک موت دیکھ سے مروا ڈالا۔ تو ہمیں یوں معلوم ہوتا ہے کہ وہ جو پہلا گروہ تھا، جو پہلے ایماندار تھے، جو پہلے راست باز تھے، جو یسوع مسیح پر ایمان لائے تھے، ان کے لیے میں سمجھتا ہوں نہ صرف مسیح مر گیا بلکہ ان کی ساری امیدیں، ان کا ایمان، ان کا یقین، ایک طرح سے ان کی ساری دنیا، ان کا سارا مذہب، ساری مسیحیت ہی مر گئی۔ اور نہ صرف
مسیح مر گیا، بلکہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ اناجیل بھی مر گئیں، ہر چیز ملیا میٹ ہو گئی، ہر چیز ختم ہو گئی، اور وہ بچا کھچا طبقہ ہمیں دکھائی دیتا ہے کہ ہفتے کی رات وہ غم زدہ، وہ نڈھال، دکھ میں مبتلا، جن کی ساری دنیا اندھیر نگری بن چکی تھی، تاریکی میں ڈوب چکی تھی، اب وہ یسوع نہیں رہا تھا، سب کچھ مٹ گیا تھا، وہ بادشاہی کے خواب، وہ آئندہ گھروں کے خواب، وہ آسمانی شہر، سب کچھ مٹ گیا تھا، اور ان کا یسوع مسیح ایک قبر میں پڑا ہوا تھا، نہ صرف قبر میں پڑا ہوا تھا بلکہ اس کی قبر پر 2 ٹن کا پتھر پڑا ہوا تھا، اور نہ صرف پتھر پڑا ہوا تھا بلکہ اس پر حکومت کی ایک مہر لگی ہوئی تھی جس کو ہلانا، جلانا، توڑنا سزائے موت کے مترادف تھا۔ تو یوں یہ پہلا گروہ جو مسیح پر ایمان لایا، یہ پتھر، یہ مہر ان کے ایمان پر پڑی ہوئی تھی، یہ 2 ٹن کا پتھر ان کے ایمان پہ پڑا ہوا تھا، ہر چیز مٹ چکی تھی ان کے حصے میں سوائے رسوائی کے، ذلت کے، دکھ کے، آنسوؤں کے، اور کچھ بھی باقی نہیں رہا تھا۔ لیکن ہم جانتے ہیں ہفتے کی وہ رات جب یہ غالباً بالا خانے میں موجود تھے، وہ کیسے گزاری ہوگی، کس غم، کس دکھ میں مبتلا ہوں گے۔ میرے خیال میں ان کی آنکھیں رو رو کر سرخ ہو چکی ہوں گی، وہ نڈھال ہو چکے ہوں گے، لیکن عورتوں نے ہمت نہیں ہاری۔ کلام بتاتا ہے انہوں نے وہ مصالحہ جات کٹھے کیے، ارادہ کیا کہ ہم بھی دوسرے لوگوں کی طرح یسوع کی قبر پہ جائیں گی، چادریں چڑھائیں گی، خوشبوئیں لگائیں گی، عطر لگائیں گی، تھوڑی دل کو تسلی مل جائے گی، شاید وہ رات سوئی نہیں ہیں، روتی رہی ہیں، اور شاگرد بھی غالباً گھٹنوں میں سر دے کر بیٹھے رہے ہوں گے، بیچارے غم اور دکھ سے نڈال ہوں گے۔ لیکن عورتوں نے جرت کی، کلام بتاتا ہے کہ صبح غالباً 4 بجے وہ اٹھی اور قبر کی طرف جانا شروع کیا۔ یہ کیسا سفر تھا، کیسے غم کا سفر تھا، وہ یسوع جو مردوں کو زندہ کرتا ہے، وہ یسوع جو پانیوں پہ چلتا ہے، وہ یسوع جو طوفانوں کو روکتا ہے، وہ یسوع جو کوڑ کو پاک کرتا ہے، آج قبر میں پڑا ہوا ہے، وہ کس کو ملنے جا رہی ہیں؟ یہ لفظ ان کے لیے غم اور دکھ کا سبب تھا کہ یسوع قبر میں پڑا ہوا تھا، لیکن ان کی محبت، جذبات، یسوع سے ان کا لگاؤ، انس، وہ بجھایا نہیں جا سکتا، مٹایا نہیں جا سکتا۔ جب وہ اس غار کے قریب پہنچی تو کلام بتاتا ہے پتھر کو لڑکھا ہوا پایا، تو سوچے نہیں کتنا بھاری پتھر، غالباً 56 من کا پتھر کس نے ہٹا دیا۔ کلام بتاتا ہے جب وہ اندر گئیں تو قبر کو خالی پایا۔ اس زمانے میں جو قبر ہوتی تھی وہ اس کے اوپر سلیٹیں ہوتی تھیں، اور وہ سلیٹیں غالباً اتری ہوئی تھی، ٹوٹی ہوئی تھیں، گری ہوئی تھیں، تو کفن خالی تھا، تو ظاہر ہے کہ دوبارہ دل ٹوٹ گیا۔ لوگ لاشوں کے سارے زندہ رہتے ہیں، اب تو یسوع کی لاش بھی نہیں ہے، قبر خالی ہے، اور وہ غم زدہ اور نڈھال، ان کے دل پہ دوبارہ خنجر کھوپ دیا گیا کہ یسوع کی لاش بھی نہیں ہے، ہم عطر ڈال کر، چادریں چڑھا کر، خوشبو ڈال کر کوئی تسلی پا لیتی، اب تو کچھ نہیں بچا۔ تو یاد رکھیے، اس سے پہلے کہ یہ واپس لوٹ آتی، ایک غمناک، افسردہ اور انتہائی افسوسناک خبر لے کر واپس آتی، یہیں پہ ان عورتوں نے ایک ایسی آواز سنی جس سے ساری دنیا کا دھارا بدل گیا، انسان کی تاریخ بدل گئی، اور مسیحی ایمان آسمان تک جا پہنچا، اور وہ یہ آواز تھی کہ تم زندہ کو مردوں میں سے کیوں ڈھونڈتی ہو، وہ یہاں نہیں بلکہ جی اٹھا ہے، ہیلیلویا، جاؤ اور جا کر اپنے بھائیوں کو بتاؤ۔ تو یاد رکھیے عزیزو، یہ انسان کی تاریخ میں، مذہب کی تاریخ میں، نبیوں کی تاریخ میں، انبیاء کی تاریخ میں، مقدسوں کی تاریخ میں، رسولوں کی تاریخ میں، یہ پہلی آواز تھی کہ وہ یہاں نہیں بلکہ جی اٹھا ہے۔ اور کلام بتاتا ہے کہ جب شاگردوں کو خبر دی گئی تو انہوں نے اس بات کا یقین نہیں کیا، اور انہوں نے اس کو دھوکہ سا سمجھا، وہم سمجھا، انہوں نے عورتوں کی بات پہ شک کیا۔ تاہم مختصر یہ کہ جب وہ قبر پہ پہنچے تو کفن کے سوا کچھ بھی نہ پایا، جب واپس آئے تو دروازے بند کر دیے، کھڑکیاں بند کر دی، اور اس شک کا شکار ہو گئے کہ یہ ہمارے ساتھ ایک سیاسی سازش ہے، یسوع کی لاش چرا لی گئی ہے، اور ہم پر یہ کیس، ہم پر یہ مقدمہ عائد کیا جانے والا ہے
कि हमने यीशु की लाश चुराई है, इसलिए आवास बंद कर लो, खिड़कियां बंद करो, दरवाजे बंद करो, हम पर अभी मुकदमा चलाया जाने वाला है, हम कल सोचेंगे कहाँ जाना है, अभी अभी छुप जाओ, आवास जो है बुलंद ना करो। तो हमें इसी मकाम पर एक खूबसूरत आवाज़ सुनाई देती है, वो ये है, तुम्हारी सलामती हो, मैं तुम्हारा यीशु मसीह हूँ जो मुर्दों में से जी उठा हूँ, देखो मेरे हाथ। तो ये इंसान की तारीख में, मज़हब की तारीख में ये पहली आवाज़ थी कि मैं मुर्दों में से जी उठा हूँ। तो ये मुर्दों में से जी उठने वालों में पहला उठा है, ये पहली खुशखबरी है। पिछले 2000 साल से अजीज़ों याद रखिए कि एक सर्वे के मुताबिक सालाना 36,000 लोग मसीही ईमान की खातर मारे जाते हैं, और पिछले 2000 साल से मसीही ईमानदार मसीह यीशु के जी उठने की खातिर लाखों करोड़ों अपनी जानें गंवा बैठे हैं, सर काटे गए हैं। तो क्या यीशु मसीह का मुर्दों में से जी उठने का वाक्या जो था वो सच था? जी हाँ, हमें तारीख और अनाजील इस बात की तस्दीक करती दिखाई देते हैं। हम जानते हैं कि ईद पैंतीकोस के रोज हमें एक ऐसा ग्रोह दिखाई देता है, एक ऐसा तबका दिखाई देता है जो फतह की आवाज़ से सरशार है। वो हमें एक फौजी दस्ता दिखाई देता है, उनके पास एक ऐसी आवाज़ है जिससे तलवार, पर्चियाँ, नेज़े, हुकूमतें, रियासतें मिटा नहीं सकती। तो याद रखिए, पत्रस ने बड़े बाजार में ईद पैंतीकोस के रोज यहूदियों को मुखातिब करके ये कहा कि जिस यीशु नासरी को तुमने, तुम्हारी कौम ने मरवाया, उसी को खुदा बाप ने मुर्दों में से जिंदा किया। तो यहाँ पे हमें एक खामोशी दिखाई देती है, कोई भी मुखालिफ यीशु मसीह की लाश नहीं लाया कि देखो वो तो मरा पड़ा है। किसी ने भी नहीं कहा कि तुम झूठ बोल रहे हो। यहाँ पे यहूदी खामोश थे, जो सच्चाई थी कि वो मुर्दों में से जी उठा है। बाद की तारीख 3 सदियों तक मसीहों को काटा गया। 12 शागिर्दों में से अकेला यूहन्ना ही, जैसा हमने सीखा है, तबई मौत मरा। 11 शागिर्दों के गले काटे गए, उनकी खाल उधेड़ी गई, उनके जिस्मों के टुकड़े किए गए, घर जला दिए गए, उनको जलाया गया, मारा गया, काटा गया। हमने सीखा था तारुफ में कि नीरो बादशाह ने किस तरह मसीहों को मारा। तो मैं एक सादा सा सवाल आपके सामने रखना चाहता हूँ कि अगर यीशु मसीह मुर्दों में से जी नहीं उठाता तो क्या कोई झूठ की खातर अपनी जान देता है? क्या कोई फ्रेब की खातर अपना सर कटवाता है? चलो, एक दो शख्स ने जज्बात में आकर अपना गला कटवा दिया, दूसरे को तो पता है वो भी मरेगा। हमें रसूलों में जो पहला रसूल दिखाई देता है वो यकूब है, जो यूहन्ना का भाई था। हेरोदेस ने उसे दिन दहाड़े तलवार से उसका गला कटवाया। बताइए, अगर यीशु मसीह मुर्दों में से नहीं जी उठा था तो क्या वो दोनों हाथ खड़े करके फौरन कहता, बस मुझे माफ कर दो भाई, हम झूठ बोल रहे हैं, कोई भी मुर्दों में से नहीं जी उठा? अजीजो, उसका गला काट दिया गया, वो शहीद हो गया। इसका साफ और शफा मतलब ये था कि यीशु मसीह मुर्दों में से जी उठा था, और जिस क़यामत का उसने दावा किया था कि क़यामत और ज़िंदगी मैं हूँ, वो सच था। और यकूब रसूल, इसलिए उसने अपनी जान दी कि यीशु मसीह ही क़यामत और ज़िंदगी है। और बाद में तारीख इस बात की गवाह है कि यक्के बाद दीगरे कलिसिया पे इस कदर इज़ाएँ आईं, कलिसिया को इस तरह से काटा गया, मारा गया, और उन्हें इस तरह से जलाया गया, उन्हें इस तरह से शेरों का गे डाला गया, उनकी लाशों के ढेर लगा दिए गए, लेकिन किसी ने भी मसीह की शख्सियत का इनकार नहीं किया। ये एक सच था कि वो मुर्दों में से जी उठा था। और दूसरा सच ये था कि वो पलौठा था। पलौठा कौन होता है जी? पलौठा कौन होता है? जिसके बाद भी बेटे या औलाद होती है। तो ईद उल क़यामत जो हम सेलिब्रेट करते हैं, जो हमारे मसीही ईमान का मरकज़ है, उसमें दोहरी खुशखबरी है। ईस्टर की सुबह दोहरी खुशखबरी है।
پہلی خوشخبری یہ ہے کہ یسوع مسیح انبیاء میں، رسولوں میں، پیغمبروں میں وہ واحد شخصیت ہے جو مردوں میں سے جی اٹھا ہے۔ یہ خوشخبری کا پہلا حصہ ہے۔ دوسرا حصہ یہ ہے کہ نہ صرف مسیح مردوں میں سے جی اٹھا ہے بلکہ پولس رسول پہلے کرنتھیوں کے 15 باب کے اندر یہ ہم ایک نوی دیتا ہے، گڈ نیوز دیتا ہے کہ ہم بھی جی اٹھیں گے اپنی باری باری، یعنی پہلے مسیح مردوں میں سے جی اٹھا اور پھر ہم جی اٹھیں گے اپنی اپنی باری۔ اسی طرح پہلا تسلنیکی 4 باب کے اندر وہ ذکر کرتا ہے کہ اوروں کی مان نا امید نہ رہو، جب ہمیں یہ یقین ہے کہ یسوع مسیح مردوں میں سے جی اٹھا تو ہم بھی جی اٹھیں گے۔ تو یہاں پہ مکاشفہ کی کتاب کے اندر جہاں نبوت ہے وہاں یسوع مسیح کے مردوں میں سے جی اٹھنے والوں میں سے ایک پلوٹا ہے، اور یہیں اسی لفظ پلوٹے میں ہمارے لیے ایک بہت بڑی خوشخبری ہے۔ میں جانتا ہوں، میرا یقین ہے کہ جب میں مروں گا تو میں جی اٹھوں گا، یہ انجیلی کہتی ہے، یہ مکاشفہ کی کتاب بیان کرتی ہے کہ یسوع مسیح مردوں میں سے جی اٹھنے والوں میں پہلا اٹھا ہے۔ یعنی اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو کوئی اس پر ایمان لاتا ہے گو وہ مر جائے تو بھی زندہ رہے گا، اور جو کوئی زندہ ہے اس پر ایمان لائے وہ اب تک نہ مرے گا۔ عزیزو، یہ وہ ہمارا زبردست ایمان ہے جو یہاں پہ خدا یسوع مسیح کے شاگرد نے، یحنا نے، بڑے واضح اور شفاف الفاظ میں انتہائی خوشی کے ساتھ با ایمان انداز میں، پر یقین انداز میں بیان کیا کہ یسوع مسیح مردوں میں سے جی اٹھنے والوں میں پہلا اٹھا ہے۔ اس لیے میں یہ ایمان رکھتا ہوں اور آپ تک یہ نوید دینا چاہتا ہوں اسی کتاب کی روح سے کہ اناجیل 4 اور تمام رسولی خطوط زبردست انداز میں اس بات کی عکاسی کرتے ہیں، زبردست انداز میں اس بات کی تائید کرتے ہیں، زبردست انداز میں اس بات کی تصدیق کرتے ہیں کہ یسوع مسیح مردوں میں سے جی اٹھا ہے۔ یہ ایک سبب تھا کہ پولس ہمیشہ کہتا تھا کہ میں اپنے جسم میں مسیح کی موت لیے پھرتا ہوں تاکہ میں اس کے ساتھ مردوں میں سے جی اٹھوں۔ پھر وہ کہتا ہے کہ میں دوڑا ہوا جا رہا ہوں نشان کی طرف، اور وہ کہتا ہے کہ میں کسی طرح مردوں میں سے جی اٹھنے والے کے درجے تک پہنچوں۔ تو اس لیے مسیحی ایمان کے لیے یہ دنیا کے اندر سب سے یونیک، سب سے اتم، سب سے عمدہ بات ہے کہ یسوع مسیح مردوں میں سے جی اٹھا ہے۔ نہ صرف یسوع مسیح مردوں میں سے جی اٹھا ہے بلکہ ہم بھی یسوع مسیح کے اوپر ایمان رکھ کر مردوں میں سے جی اٹھیں گے۔ خداوند یسوع مسیح آج اس کلام کے وسیلے سے ہم سب کو بڑی برکت دے اور مکاشفہ کی اس عظیم سچائی کو ہم پر منکشف کرے کہ ہم ابدی زندگی میں داخل ہو چکے ہیں، ہمارا آقا، ہمارا خداوند، ہمارا سردار مردوں میں سے جی اٹھا ہے اور ہم بھی مردوں میں سے جی اٹھیں گے، وہ پہلا اٹھا ہے اور آگے ہماری باری ہے۔ خداوند آپ سب کو برکت دے۔ تو آگے ہم جانیں گے کہ جو مردوں میں سے جی اٹھا ہے اب وہ آگے آنے والا ہے اور وہ کیا دنیا میں کام کرنے والا ہے۔ دیکھتے رہیے PMI TV۔ خداوند آپ سب کو برکت دے، آمین۔ Thanks for watching. Please like this video and comment below. For watching our more videos and latest programs, do not miss to subscribe our YouTube channel. For more notifications, click on the bell icon. You can also follow us on PMI TV Official on Facebook.